السلام علیکم، روشت آ گیا آج کے دن بھی لوگ کے ساتھ آیا ہوں اور افطاری کے سامان لینے جا رہے ہیں۔ اب ہم سبزی والی دکان پہ جا رہے ہیں، اس سے پہلے ہم دودھ دہی والی دکان پہ جائیں گے۔ والی دکان پہ جا رہے ہیں، اب ہم دودھ والی دکان پہ جائیں گے۔ اب ہم پانی پڑنے جا رہے ہیں، ابھی ہم گھر جائیں گے، وہاں سے اس کے بعد ہم پانی پڑنے جائیں گے۔ اب ہم پانی بھرنے جا رہے ہیں۔
افطاری کا ٹائم ہے، سب کو جلدی اگر پانی پڑیں گے۔ جی گائس، ہم نے پانی لے لیا، اب ہم بینک جائیں گے۔ جائیں گے آگے جا کے مین بازار شام پورا والے روڈ میں ہوئیں گے، وہاں پہ بینک ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہم لوگ سر ہم بینک آ گئے ہیں، پیسے بھی کھلوائیں گے، اور سارے کا ٹائم بھی ہے۔ اور اسی طرح تک کچھ زیادہ چیز تھی، آج سے ملاقات رہی کل نیکسٹ ولاگ میں۔ میرے چینل کو لائک سبسکرائب کیجیے گا، بیل لائک ان کو بھی دبائیے گا، اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔